इसी तरह से एक और प्रोग्राम जो पिफा की तरफ से है, आई माइट बी द पैनलिस्ट ओवर देयर। तो ये सारा सीजन है, बजट का सीजन जिसको हम कह लें, कि सर्दी गर्मी के साथ साथ ये बजट का भी सीजन होता है जिसमें सारे प्रोफेशनल्स जो हैं वो बिजी होते हैं इस सब्जेक्ट के ऊपर। और हमने अबाउट रफली 30-35 कमेंट्रीज ऑलरेडी भेजी हुई हैं ऑन डिफरेंट एरियाज के जो मुख्तलिफ आइटम्स आई हैं रिलेटिंग टू बजट। जब हमने इन सारी चीज़ों को देखा तो इट वर्क्स आउट टू ओवर 1000 पेजेस। अब किसी प्रोफेशनल के लिए मुमकिन नहीं है कि वो उन 1000 पेजेस को अच्छी तरह पढ़े और फिर उसको एनालाइज करे। इतनी सारी कमेंट्रियाँ, अबाउट 7-8 कमेंट्रीज हमने रिलीज की हैं जो मुख्तलिफ लोगों की हैं, यानी बिग 4 की प्लस अदर्स जो इम्पोर्टेंट है उनकी सर्कुलेट की हैं। अब उन सारी कमेंट्रीज को पढ़ के ज़ाहिर है इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर यू ऑल और ऑल ऑफ अस इवन कि उस पर टाइम लगाएं, अपनी फैमिली कमिटमेंट के लिहाज से, अपनी रूटीन ड्यूटी के लिहाज से आपके पास टाइम नहीं है और तो इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर ऑल ऑफ अस। लेकिन हमने डेडिकेटेड टीम बनाई है जो सारी जितनी भी अमेंडमेंट्स हैं उसको एनालाइज कर रही है। वी वर हियर ऑन संडे एज वेल ताकि हम सारी कमेंट्रीज को एनालाइज करें विद देयर ड्यू परमिशन, और फिर इसके बाद जो है वो हम आपको 2 दिन के वर्कशॉप में इसको डिटेल में एक्सप्लेन करें। अब जाहिर है पहला सवाल ये पैदा होता है कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन अ सेमिनार एंड वर्कशॉप। और सेमिनार अटेंड करने के बावजूद जो हम भी सेमिनार अटेंड करते हैं तो अपडेट आवर नॉलेज, बिकॉज एवरीबडी कैन अंडरस्टैंड एनीथिंग important in any seminar, no doubt about it. There is a very important seminar which are going to be held shortly और वो भी ज़रूर अटेंड करें। लेकिन it's a likelihood कि in the past जब हमने वर्कशॉप किए तो हमें पता लगा कि बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस होते हैं जो वो रिस्पॉन्ड नहीं कर पाते ड्यू टू टाइम कंस्ट्रेंट। ऐसा नहीं है कि जो वर्कशॉप्स अरेंज करते हैं और उनके स्पीकर्स और पैनल्स होते हैं आपको रिस्पॉन्स नहीं कर सकते। दे कैन रिस्पॉन्ड टू यू, नो डाउट अबाउट इट, लेकिन टाइम कंस्ट्रेंट डज नॉट अलाउ देम। फॉर एग्जांपल टुमारो आई विल बी स्पीकिंग ऑन सेल्स टैक्स, एन इम्पोर्टेंट, लेकिन आई हैड बीन अवॉर्डेड ओनली फ्यू मिनट्स टू एक्सप्लेन, और फिर Q&A में थोड़ी देर होती है जो कि हर एक को दी जाती है ड्यू टू अ लॉट ऑफ स्पीकर्स एंड सम टाइम इवन अ फ्यू स्पीकर्स। तो Q&A का टाइम बहुत कम होता है कि आपके मतलब के सवाल के जवाब दिए जा सकें। और तकरीबन चैटिंग बेस पे अगर 1000 क्वेश्चन आए हों तो ऑर्गेनाइजर के लिए मुमकिन नहीं है कि एक्सेप्ट फॉर 10 और मोर उस थोड़े से ज़्यादा Q&A को ले सकें। तो इससे सबसे बड़ा मसला ये होता है कि आपके सवाल बहुत सारे होते हैं लेकिन उनके जवाब देने वाले होते हैं मौजूद, लेकिन उनके पास टाइम प्रोग्राम का नहीं होता इतना कि आपके इस तमाम सवाल के जवाब ले सकें। वर्कशॉप का ये एडवांटेज होता है कि आप अपने बहुत सारे सवालात को हर 15-20 मिनट के बाद Q&A होता है, जो एरिया एक्सप्लेन करते चले जाते हैं अबाउट 200 अमेंडमेंट्स, तो उसके ऊपर ज़ाहिर है 2 दिन तक ये सारा सिलसिला जारी रहता है। और जो सेमिनार होने वाले हैं तकरीबन उसमें प्रोविंशियल टैक्सेस कवरेज बहुत कम होती है, जबकि सिंध का बजट अगर मैं बात करूं तो कल आ रहा है और बाकी प्रोविंसेस के बजट भी जो है वो इसी वीक किसी न किसी स्टेज पे रहेंगे। तो इसलिए हमारी कोशिश तो ये होगी कि हम ऑल प्रोविंसेस, जो 4 प्रोविंसेस हैं, इनके सर्विस टैक्स लॉज भी कवर कर लें अपनी डिस्कशन में। इसके अलावा जो है आप अपने आप से पूछें कि क्या हमारे वर्कशॉप में आने से पहले क्या आपके तमाम सवालात के जवाब आपको मिल गए। नहीं मिले तो इट्स इम्पोर्टेंट टू गो फॉर अ वर्कशॉप। फिर इसके बाद ज़ाहिर है 2 दिन होते हैं और उसमें से जो आखिरी दिन होगा सेकंड डे, उस दिन हमने काफ़ी पैनलिस्ट को बुलाया है, जिसमें शब्बर ज़ैदी साहब हैं, एक्स चेयरमैन हैं, अशफाक तोला साहब हैं, अली अलमानी साहब हैं, फिर इसके अलावा आबिद शाबान साहब हैं, आसिफ हारून और अवैस साहब हैं जो ICAP के फिस्कल लॉ कमेटी के मेंबर हैं। तो ये तमाम लोग, हमारी कोशिश होगी ये तमाम लोग ऑनलाइन ज्वाइन कर लें या फिजिकली ज्वाइन कर लें। इन द पास ये लोग हमारे साथ फिजिकली भी आए हैं kasbati.com.pk के ऊपर शब्बर साहब की वीडियो प्लेस है, जब वो हमारे यहाँ बिफोर ही वॉज चेयरमैन वो आए थे, और इंशाल्लाह इस दफ़ा भी हम इनको इनवाइट करेंगे तो हम हमारे साथ मौजूद होंगे। तो उम्मीद है
یہ تمام لوگ ہمارے ساتھ ہوں گے. اور اس کی رجسٹریشن کا پروسیس بڑا سمپل ہے, تھوڑی دیر بعد اس کو میں ایکسپلین کر دوں گا. اب ظاہر ہے ان چیزوں کو ڈیٹیل میں سمجھنے کا جو اصل مقصد ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ پاسٹ جو آپ کا بجٹ ہے جو آپ نے بنایا ہوا ہے فار فیوچر ایئرس, اس میں کتنا امپیکٹ ہوتا ہے. اسی طرح سے آپ کا جو کرنٹ بجٹ ہے اس میں کتنا افیکٹ پڑتا ہے. اور آج کل کمپنیاں 2-3 سال کا بجٹ بناتی ہیں, تو اس کو ایگزیکٹلی کیا امینڈمنٹ ہوگی ان کے بجٹ میں, ان کے اپنی کمپنیز کارپوریٹ بجٹ میں یا پارٹنرشپ بجٹ میں یا انڈیویجول بجٹ میں یا ہوم بجٹ میں کتنا امپیکٹ پڑے گا ان ساری چیزوں کا. اور پھر اس کے بعد اگر ہم آگے بڑھیں تو ظاہر ہے کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کتنا امپیکٹ پڑے گا اگر ود ہولڈنگ ٹیکس کی پروویژنس آلدو کم ہوئی ہیں لیکن اس کی پلیسمنٹ کہیں دوسری جگہ تو نہیں کر دی. جیسے فار ایگزامپل الیکٹریسٹی کی پروویژن جو ڈومیسٹک کے اوپر ہے وہ بظاہر ڈیلیٹ ہو گیا سیکشن, لیکن اس کی پلیسمنٹ انہوں نے دوسری جگہ واپس کر دی کہ جہاں کمرشل الیکٹریسٹی کا جو مسئلہ تھا وہاں جا کے انہوں نے پیچنگ کر دی, ڈومیسٹک کو وہاں دوبارہ کر لیا. بظاہر یہ ظاہر ہوا کہ ایک سیکشن کم ہو گیا لیکن بائی ایفیکٹ کچھ بھی نہیں ہوا. تو ایسی کچھ پروویژن وی مسٹ انڈرسٹینڈ ایگزیکٹلی کہ ود ہولڈنگ ٹیکس کی جو پروویژنس ہیں وہ کہاں کہاں ہمیں مانیٹریلی ایفیکٹ کریں گی, ہمارے بزنس کی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس پر کیا افیکٹ ہوگا. اور ایک اور پریکٹیکل ڈفیکلٹی یہ ہوتی ہے کہ ہر ایک مہنگائی کر دیتا ہے, اپنی چیزیں مہنگی کر دیتا ہے اس نام پہ کہ بجٹ آ گیا اور اس لیے بجٹ کے نتیجے میں مہنگائی ہوگی. لیکن اگر آپ ڈیپ اینڈ جائیں تو آپ کے جو سپلائرز ہیں ان سے پوچھیں, اور جب آپ نے خود نے ورک شاپ اٹینڈ کیا ہوگا تو آپ کو ایگزیکٹلی پتا ہوگا کہ کن کن آئٹم کے اوپر کیا کیا ہوا ہے انڈر دی لا, اسپیشلی انکم ٹیکس, سیلس ٹیکس اینڈ پروونشل سیلس ٹیکسز. تو اس کے بعد ہم شارٹلی جو ہے امپورٹس کے اوپر بھی الگ سے پروگرام کریں گے جو پاکستان سنگل ونڈو کا ہے, اور امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ سے ریلیٹڈ میٹرز ہم اس میں ایڈریس کریں گے, اسپیشلی ڈاکومنٹیشن اور سیونگ کے لحاظ سے میٹرز, تو اس میں وہ بھی ایڈریس کریں گے. لیکن بجٹ کے پروگرام میں ہم انکم ٹیکس, سیلس ٹیکس, ایف ای ڈی اور آل پروونشل ٹیکسز یعنی تقریباً 8 لاز ہم ایڈریس کر رہے ہوں گے. اس لیے آپ کے سپلائر آپ کو ڈاج نہ دیں اور آپ کی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس نہیں بڑھے, اس کی وجہ سے ہماری کوشش پوری ہوگی کہ آپ کو ایکسپلین کیا جائے کہ آپ کی کاسٹ کہاں کہاں بڑھنے جا رہی ہے اور کہاں کہاں کاسٹ کم ہونے جا رہی ہے. ٹو وے سمجھنا ضروری ہے تاکہ آپ کمپٹیٹو مارکیٹ میں ان کاسٹنگ کو سمجھنے کے بعد آپ کا سیلنگ پرائس ڈٹرمنیشن کا فیکٹر ہے کہ آپ کی سیلنگ پرائس ڈٹرمن ہے, چاہے آپ سروس پرووائڈر ہو چاہے آپ سیلر آف گڈز ہو, دونوں سچویشن میں یہ امپورٹنٹ ہے کہ یو مسٹ نو کہ کتنا امپیکٹ ہونے جا رہا ہے. اب ظاہر ہے اس کے ساتھ ساتھ ایک اور مسئلہ پاکستان میں ہوتا ہے کہ جو بجٹ پاس ہوتا ہے وہ بہت دیر سے پاس ہوتا ہے. کہ آج بھی نیشنل اسمبلی میں بجٹ کے اوپر ڈسکشن ہو رہی ہے اور سینٹ کے اوپر بھی ڈسکشن جاری ہیں. اب سینٹ اپنے ریکمنڈیشن دے گا, سارے ایم این ایز, ایم پی جو بھی ان کے ریکمنڈیشنز ہوں گے وہ ریکمنڈیشن دیے جائیں گے, اور اس کے نتیجے میں ظاہر ہے جو بھی ایفیکٹس پڑیں گے وہ سارے ایفیکٹس کو دیکھنا ہوگا. اور ایک پریکٹیکل ڈیفیکلٹی جہاں آتی ہے کہ بجٹ جو ہے وہ اپروو ہوتا ہے دی 11th آور, پریکٹیکلی 29th یا 30th کو یہ فائنلی فائنانس ایکٹ کی شکل اختیار کرے گا. اور پھر اس کے بعد جب آپ کو فائنانس ایکٹ کی کاپی ملتی ہے تو وہ اگر آئیڈیلی 27-28 کو پاس ہو گیا تو فائنانس ایکٹ شاید 30 تاریخ یا 1 جولائی کو مل جائے. لیکن پریویس پریکٹس یہ ہے کہ جولائی 1 یا 2 کو جا کے پراپر ورژن ملتا ہے اور گیزیٹڈ کاپی جا کے 3 یا 4 کو ملتی ہے. اسی لیے پراپر پلاننگ کے لیے ضروری ہے کہ یو مسٹ نو ایٹ دا مومنٹ فرسٹ کہ بجٹ میں اگر فرض کرنے 200 امینڈمنٹ آئی ہیں رفلی اسپیکنگ, تو یہ 200 امینڈمنٹ کیا ہیں اور آپ کو بزنس پہ افیکٹ کیا کر رہی ہیں, تاکہ اپنی رسپیکٹو ایسوسیشنس کے ساتھ میٹر کو ایڈریس کریں تاکہ فائنانس ایکٹ میں اگر آپ کو ہٹ کر رہی ہے کوئی میجر آئٹم تو اس کو بھی ایڈریس کیا جا سکے. اور چونکہ بینگ اے پاکستان بزنس کاؤنسل کور کمیٹی ممبر ایز ویل ایز آئی کیپ ممبر, وی آلسو ٹیک کیئر آف اینڈ ٹرائی لیول بیسٹ کہ جہاں جہاں ہمارے ساتھ ممکن ہوتا ہے وہ ہم فائنانس ایکٹ میں چیزوں کو انکارپوریٹ. بہت زیادہ ڈینجر پوائنٹس ہیں جیسے فار ایگزامپل کنسیلمنٹ کے سلسلے میں یا سو کالڈ کنسیلمنٹ کے سلسلے میں
بندہ اندر ہو سکتا ہے, لوگ اندر ہو سکتے ہیں, فائنانس پروفیشنلز جو ہیں ان پہ افیکٹ کر سکتا ہے, کمپنی کے ایگزیکٹوس کے ڈائریکٹرز کے اوپر افیکٹ پڑ سکتا ہے. تو اس کی پروویژن از دا موسٹ ڈینجرس تھنگ کیم ہیئر. اور سیلری پرسن کے لحاظ سے بات کریں تو میڈیکل ایکسپینڈیچر کے اوپر ہٹ ہوا ہے بہت زیادہ, ان کے وہ ٹیکسیبل ہو گئے ہیں, 10% ٹیکس میں تقریباً اضافہ ہو جائے گا, یا بلکہ لٹل بہت اضافہ ہو جائے گا. تو اس لحاظ سے, اور پھر آپ کی پرائسنگ آپ کو اس کمپٹیٹو ورلڈ میں امپورٹنٹ ہے کہ آپ پرائس اپنی کتنی بڑھاتے ہیں. اگر آپ پرائس بہت زیادہ بڑھا دی وداؤٹ پراپر انالیسس, تو آپ کمپٹیٹو مارکیٹ میں ان لوگوں سے پیچھے رہ جائیں گے کہ جو کہ پراپرلی چیزوں کو انالائز کرنے کے بعد اپنی بجٹنگ کرتے ہیں, پرائسنگ کرتے ہیں. تو آپ کو اس پروگرام کو اٹینڈ کرنے کے بعد یہ فائدہ ہوگا, مزید کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کلیئرلی پتہ چل جائے گی, آپ کو پرائسنگ اسٹرکچر بنانے میں آسانی ہو جائے گی, اس سے کہ آپ کو پورا ڈیٹیل ایچ اینڈ ایوری امینڈمنٹ کے اوپر ہم آپ کو مٹیریل بھی دیں گے اور ایڈریس بھی کریں گے, اور ود ڈیو پرمیشن آف بگ فور ہمارا جو مٹیریل آپ کو ہم دیں گے اس میں ان کی جتنی بھی جس نے اچھی چیزیں اکاؤنٹ فار کی ہیں ود ڈیو پرمیشن اپنے مٹیریل میں ہم اکاؤنٹ فار کرتے ہیں. اسی لیے ہم اپنی بکلیٹ کمنٹری کی نہیں نکالتے, بلکہ ان دا شیپ آف ورک شاپ اپنی بکلیٹ بھی دیتے ہیں اور ایکسپلین بھی کرتے ہیں. اور اسی طرح سے بگ فور کے پارٹنر بھی ہمارے یہاں ایز اے پینلسٹ ہوتے ہیں. ان کے علاوہ دائرہ اشفاق اللہ صاحب کو آپ جانتے ہیں, ٹی وی پہ دیکھتے رہتے ہیں. اسی طرح سے علی البانی صاحب مخدوم صاحب کے ساتھ پارٹنر ہیں, ہیڈڈ بائی مخدوم صاحب جو کہ اٹارنی جنرل آف پاکستان رہ چکے. شبر صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے, وہ بھی انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہوں گے بگ فور پارٹنرز کے ساتھ ساتھ. اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو سیلری ٹیکسیشن میں ایک پارٹ تو میں نے ڈسکس کر لیا, اور کوئی بھی پارٹ ہوگا تو انشاءاللہ ہم اس میں ایڈریس کریں گے. آپ کے آئی ٹی کے لوگوں کو بھی, آپ کو جب بجٹ سن لیں گے تو اب آج کل کے زمانے میں ہاتھ سے تو انوائس بنتی نہیں ہے, ایوری تھنگ از آن کمپیوٹر اور سیپ سسٹم اور اینی ادر ERP سسٹم. تو آپ کو اپنی آئی ٹی ٹیم کو بھی ایکسپلین کرنا پڑے گا. اینڈ وین آئی واز ان انڈسٹری, تو وی ور ڈوئنگ دس پروگرام فار دا ہول top management with number 1 and number 2 from each department to explain them, including IT, payroll and treasury function and all other departmental head, 40 takriban hote the in a group where I was previously working on. So this is most important to you, اور میں دیکھ لیتا ہوں کوئی ایسا جو ہے میٹر امپورٹنٹ چیٹ باکس میں آیا ہے تو میں اس کو ایڈریس کر لیتا ہوں, تاکہ کوئی شروع میں تو تھوڑا سا 5-10 منٹ لوگوں نے اسٹارٹ آف سیشن کے بارے میں پوچھا ہے. پھر ظاہر کچھ لوگوں نے اسپیسیفک کوشچن پوچھے ہیں ورک شاپ کے بارے میں, لیکن جو بھی کوشچن پوچھے ہیں ہمارے ساتھیوں نے, جن میں حامد صاحب ہیں جنہوں نے بہت سارے کوشچنز ریز کیے ہیں, شیورلی وی ول ایڈریس آل دیز کوشچنز in our workshop because I am the convener of sales tax area. تو کئی سوالات سیلس ٹیکس کے سلسلے میں ہیں, اور ایون میں کوآرڈینیشن کمیٹی کا ممبر ہوں آئی کیپ کی بھی, اور کور کمیٹی کا ممبر ہوں PBC. یہ سارے پوائنٹس وی آر اویئر آف کہ دیر آر سیورل پرابلمز جو کہ ایڈریس کرنی ہوں گی, اور چونکہ بہت لمبی لسٹ ہے جو حامد صاحب نے پوچھی ہے ود chatting to everyone. So I do realize these questions which cannot be addressed in a short talk as to importance. لیکن انشاءاللہ ہم ساری چیزوں کو ایڈریس کریں گے جو بھی حامد صاحب نے پوائنٹ بتائے ہیں. اور اس کے علاوہ کچھ میسج آئے ہیں, لیٹ می سی ریڈ دوز. کچھ مس انڈرسٹینڈنگ بھی کچھ آج کے ڈسکشن کے لحاظ سے لوگوں کے ذہن میں ہے کہ شاید میں بجٹ کے اوپر ڈیٹیل ڈسکشن کروں گا. تو آج کا آبجیکٹو یہ بالکل بھی نہیں ہے کہ بجٹ کے اوپر ڈیٹیل ڈسکشن کیا جائے, لیکن ایک کامن پرابلم یا کامن ایرر ہوتی ہے لوگوں کی کہ وہ سیمینار کو سمجھتے ہیں کہ سارا کا سارا جو ہے سیمینار میں پورا کا پورا ڈسکس ہو جائے گا اور آپ پوری طرح سے تسلی مل جائے گی. پوری طرح سے تسلی کسی بھی سیمینار میں نہیں ہو سکتی, بلکہ اس کے لیے 2 دن کا اسی لیے ہم نے ورک شاپ رکھا ہے. پھر ایک چھوٹا سا اوپینین حامد صاحب نے مانگا ہے, وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ 203A جو ہے
उस सिलसिले में इस वक्त डिबेट एट अ हाई लेवल प्रोफेशनल जारी है, पाकिस्तान टैक्स बार में भी जारी है, और गवर्नर ऑफ पंजाब से भी इसमें डिस्कशन हुआ है, कुछ चेंबर के लोगों ने, सेनेट के लोगों से भी और लोगों से भी डिस्कशन ये हुआ है, और वी आर फोर्सिंग के 203A या तो खत्म हो जाएगा या इसकी कुछ प्रोविजंस जो थोड़ी सी रफ है उसको बेटर करने की तरफ उसमें कोई वर्डिंग की अमेंडमेंट आ सकती है, लेकिन इट अपीयर्स के 90% चांसेस हैं कि 203A जो है, चूंकि बहुत सारे लोगों को अफेक्ट कर सकता है, जहां जहां प्रॉपर कंसीलमेंट हो तो अलग बात है, लेकिन सो कॉल्ड कंसीलमेंट हो और टैक्सेशन डिपार्टमेंट बंदे को अंदर कर दे तो विच इज डैमेजिंग फैक्टर। तो हमें सब एग्री विद यू कि ये एक मेजर पॉइंट है जो आपने भी पूछा है, लेकिन इसकी जो अपडेटेड पोजीशन होगी ये इंशाल्लाह हमारा वर्कशॉप इसीलिए थोड़ा सा हम लेट रखते हैं ताकि इन द मीन टाइम जो प्रोफेशनल्स में डिस्कशन चल रही होती है, जैसे नेचुरली आई कैप का प्रोग्राम है, पाकिस्तान टैक्स बार का प्रोग्राम है, कराची टैक्स बार कनेक्टेड प्रोग्राम है, और जितने प्रोग्राम हम अटेंड करते हैं या जिन मीटिंग्स में हम बैठते हैं उसके नतीजे में जो लेटेस्ट प्रोजेक्शन होती है वो भी इंशाल्लाह हम एड्रेस करेंगे। इसीलिए पोस्ट बजट का प्रोग्राम जो है इम्पोर्टेंट होता है इन एडिशन टू द फाइनेंस program. Let's focus on post-budget workshop program, which is to be held on 23rd and 24th. Physical is ideal. अगर हमें SOP देखते हुए हमने पिछले प्रोग्राम भी किए हैं SOP के साथ in a 4-5 star hotel, and we'll be doing so in Karachi. और अगर कराची इसके अलावा जो लोग पार्टिसिपेंट हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमारे प्रोग्राम ट्रेवल करके भी लोग आते हैं अदर देन कराची। लास्ट टाइम जो हमारा प्रोग्राम हुआ था इसमें 2-3 लोग बाहर से ट्रेवल करके आए, लाहौर से या किसी और शहर से, तो सेम थिंग में हैपन। लेकिन अब तो जूम लाइफ है, नई लाइफ है, ऑनलाइन लाइफ है, तो उसमें श्योरली जो है वो आप ऑनलाइन इस प्रोग्राम को अटेंड कर सकते हैं, कीपिंग इन माइंड कि आपके पास कोई डिस्टर्बेंस फैक्टर्स नहीं है इन द सेम रूम और नियर बाय, और आपकी जो इंटरनेट सिस्टम है और आपके पास बैकअप जनरेटर फैसिलिटी मौजूद है, तो उस सूरत में आप प्रेफर कर सकते हैं ऑनलाइन। और ज़ाहिर अब तो हॉटस्पॉट आपके मोबाइल पे भी अवेलेबल होता है, तो इसलिए इट्स नॉट अ बिग डिफिकल्टी टू अटेंड एक्सेप्ट फॉर द फोकसिंग, के फोकस आप किस हद तक उसको कर सकते हैं। विद दीज वर्ड्स आई थिंक वी शुड क्लोज द प्रोग्राम। और अपॉलॉजीज के कुछ लोगों ने बहुत स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछे हैं, तो जाहिर है उसको एड्रेस करने में अच्छा खासा टाइम लगेगा। 203A मैंने सोचा कि हम साहब को थोड़ा सा खुश कर दें इस एंगल से कि ये एक इम्पॉर्टेंट सेक्शन है, और नॉट ओनली हामिद साहब बल्कि इन्होंने हाईलाइट किया विच इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट जो इस वक्त प्रोफेशनल लेवल पर डिस्कस हो रहा है। नॉट ओनली हामिद साहब बल्कि जितने भी लोग इस वक्त तकरीबन 17-18 लोग हमारे साथ मौजूद है, उन सब के लिए किसी न किसी शक्ल में ये प्रोग्राम इम्पोर्टेंट है। और अगर आप इस वक्त जो अगर हम बात करें तो अगर प्राइस पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो आप ऑप्शन एक्सरसाइज कर सकते हैं कि या तो सिर्फ इनकम टैक्स कर लें का पार्ट अगर आप चाह रहे हैं तो कर लें, जो लोग प्योरली इनकम टैक्स एडवाइजर है, लेकिन मैं उनको भी सजेस्ट करूंगा कि वो सेल्स टैक्स का पार्ट भी देखें, बिकॉज इनकम टैक्स के बहुत सारे एडवाइजर है, अगर सेल्स टैक्स के बहुत कम एडवाइजर हैं जो डीप इन काम करते हैं। रिटर्न फाइलिंग बहुत सारे लोग करते हैं, लेकिन एक्चुअली जो सेल्स टैक्स का काम है वो कम लोग करते हैं। तो इसीलिए आप नॉलेज बेस बढ़ाने के लिए, आपकी इनकम फ्यूचर में बढ़ाने के लिए सेल्स टैक्स की नॉलेज बहुत जरूरी है। इसी तरह से पैनल डिस्कशन है, और फिर हम ये तमाम चीजें अटेंड करते हैं, तो बल्कि डिस्काउंट हमने रखा है। और अगर हम बात करें कि टुडेज 14 और लास्ट डे है आज हमारा अर्ली बर्ड डिस्काउंट का, लेकिन गिविंग यू ऑल एन अपॉर्चुनिटी कि आप तमाम लोगों का डेटा हमारे पास है, अगर वो हमें टुमारो तक यानी कल तक 15 तारीख तक अगर वो हमें ऑनलाइन पेमेंट कर देते हैं और हमारी ऑफिस से अर्जेंटली हमारा बैंक अकाउंट ले सकते हैं, तो उस सूरत में हम आपको भी ईमेल कर देंगे और फ्लायर भी आई होप कि आपको मिला होगा। और जिस व्हाट्सएप ग्रुप में या ईमेल ग्रुप में आप हैं उसी के जरिए
ہماری تفصیلات آپ کو مل سکتی ہیں. حسین صاحب جو ہیں ان کو آپ ای میل کر سکتے ہیں, جہاں سے آپ کو آلریڈی ای میل ملی ہے, یا واٹس ایپ گروپ میں اگر آپ کال کر لیں تو دیٹ ول بی گڈ, تاکہ آپ کو فوراً رجسٹر کر لیں ایٹ ارلی برڈ ڈسکاؤنٹ. ایون آئی وڈ سے کہ چلیں 2 دن میں, یعنی 16 تاریخ تک بھی آپ کی رجسٹریشن, خاص لوگ میں کہوں گا جو جنہوں نے آج یہ پروگرام اٹینڈ کیا, ان کی رجسٹریشن آ جاتی ہے فار آئیدر انکم ٹیکس, آئیدر فیڈرل سیلز ٹیکس, دونوں سچویشن میں, یا جو بھی آپ آپٹ کریں اس سچویشن میں ہم آپ کو اگلے 2 دنوں میں ارلی برڈ ڈسکاؤنٹ دے دیں گے, اگر آپ پیمنٹ ان نیکسٹ 2 days آج یا نیکسٹ 2 days میں کر دیتے ہیں. With these words, اللہ حافظ, and thank you very much for joining this program, اور انشاءاللہ ہم اس پروگرام کو کل بھی مزید دہرائیں گے یا پرسوں دہرائیں گے, تاکہ میکسیمم لوگ بینیفٹ حاصل کر سکیں. اور جب آپ کو یہ فلائر ملے اگلے پروگرام کا کل یا پرسوں کا, تو وی ہوپ یو ول ملٹیپلائی. اور ہم تو بہت سارے پروگرام کرتے ہیں, اور ریگارڈنگ آور ویب سائٹ, you are aware, you may be aware, kaswati.com.pk, you can touch upon to see our several programs and quick commentary services. اور ہمارا یوٹیوب چینل بھی ہے ٹیکس ایکسلنس کا, فیس بک پیج بھی ہے, تو یو کین گو فار اینڈ یو کین سبسکرائب, فریلی سبسکرائب ٹو دیز ایریاز, تاکہ آپ کی ہماری جتنی بھی چیزیں ہیں آپ اپڈیٹڈ رہیں ان سے. With these words, thank you very much and اللہ حافظ.